अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रूबरू में आपका खैर मकदम है। तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम शाये की गई किताब याद रफ्तागान हैदराबाद के मशाहिर उर्दू की रस्म अजरा वाइस चांसलर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सैयद ऐनुल हसन आबिदी के हाथों अमल में आई। डॉक्टर रहीमुद्दीन अंसारी सदर नशीन उर्दू एकेडमी ने इसकी सदारत की। शय नशीन पर जनाब फ़ारूक सैयद, एडिटर गुल बूटे मुंबई, मोहम्मद महमूद सिद्दीकी रजिस्ट्रार मानो, डॉक्टर मोहम्मद गौस डायरेक्टर सेक्रेटरी उर्दू एकेडमी, प्रोफेसर मजिद बेदार, प्रोफेसर फ़ज़लुल्लाह मुकरम मौजूद थे। सीनियर सहाफ़ी व नामवर शायर जनाब सरदार सलीम ने निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए। जलसे का आगाज़ क़िरात कलाम पाक से हुआ। इस मौके पर वाइस चांसलर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी प्रोफेसर सैयद ऐनुल हसन आबिदी ने आला तालीमी इदारों बिलख़ुसूस यूनिवर्सिटी के इस्तेहकाम के लिए मदारिस एजुकेशन को और मदारिस को मुस्तहकम करने की ज़रूरत पर ज़ोर देते हुए बताया कि मदारिस के तलबा ज़हीन होते हैं, जिस शोबे में जाते हैं इसमें अपने नखुश मुरत्तिब करते हैं। इन्होंने अली सरदार जाफ़री और मजरू सुल्तानपुरी की मिसाल दी, जो मदारिस के फ़ारिगुल तहसील थे, जो गीतकार के तौर पर बहुत मशहूर हुए। इन्होंने कई मिसालें दिए कि किस तरह मदारिस के फ़ारिग तलबा मानों में ग्रेजुएशन कोर्स में दाखिला लेने के बाद अपने आप को मनवाते रहें और मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ के मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट के हेड है प्रोफेसर सैयद ऐनुल हसन आबिदी ने मानो और तेलंगाना उर्दू एकेडमी के बाहमी इश्तराक और ताउन से उर्दू ख़त्ताती के वर्कशॉप के इनेकाद की पेशकश की। इन्होंने कहा कि ज़बान है तो तहज़ीब बाकी है। हैदराबाद की उर्दू खिदमत के इतराफ़ किया और कहा कि हैदराबाद बदला मगर हैदराबादी नहीं बदले। इस मौके पर ऐलान किया कि मानो में दक्कन स्टडी का जो शोबा है जिसका वो अया करेंगे। डॉक्टर मोहम्मद गौस डायरेक्टर सेक्रेटरी उर्दू एकेडमी की कारकर्दगी पर रोशनी डाली। प्रोफेसर फ़ज़लुल्लाह मुकरम, प्रोफेसर मजिद बेदार, मोहतरमा कमर जमाली, डॉक्टर फ़ाज़िल हुसैन परवेज़ एडिटर गवाह, डॉक्टर मोहम्मद नाज़िम अली, फ़ारूक ताहिर, हमीदुल ज़फ़र ने भी इज़हार ख़याल किया। इस मौके पर यूम आज़ादी तहरीरी मुकाबले के इनाम याफ्तगान मेराज फ़ातिमा तालिबा इक़रा मिशन स्कूल को इनाम अव्वल गोल्ड मेडल और 3000 रुपये, नाइद बेगम तालिबा MS इनाम दुबम सिल्वर मेडल 2000 रुपये, खुजरा बेगम को ब्रॉन्ज मेडल 1000 रुपये पेश किए गए। आयशा फ़ातिमा, उस्मान ख़ान और नुसरत सुल्ताना को तरग़ीबी इनामात पेश किए गए। डॉक्टर रहीमुद्दीन अंसारी की उर्दू एकेडमी की सदर नशीन की हैसियत से 30 अगस्त आखिरी दिन था। इन्हें इनकी खिदमत का इतराफ़ करके विदा किया गया। डॉक्टर असलम फ़ारूकी ने शुक्रिया अदा किया। नाज़रीन, आपको याद होगा कि इस प्रोग्राम को उर्दू मस्कन में जोश व खरोश के साथ गज़लियात के प्रोग्राम को शामिल करते हुए आशूरे के दूसरे दिन रखा गया था, जिस पर सबसे पहले रूबरू ने इतराज़ जताया था और चंद सहाफ़ी गोशियों की जानिब से भी एहतजाज की बात कही गई थी और प्रोग्राम को मुलतवी कर दिया गया। इस प्रोग्राम में भी देखा गया कि चंद सहाफ़ी बरादरी की जानिब से प्रोग्राम का बाइकाट किया गया और एक बड़े प्रोग्राम को मुकाम की तब्दीली करते हुए छोटे पैमाने पर कर दिया गया, जबकि मिस्कन खलवत में बड़े पैमाने पर किया जा सकता था। आइए देखते हैं आगे की मज़ीद तफसीलात। बल्कि ये पूरे दुनिया में इंशाअल्लाह इसको मक़बूलियत हासिल होगी। ये बड़ी अर्थ ऐसी से लिखी गई किताब है। मैं तमाम लिखने वालों को आखिर का शुक्रिया अदा करता हूँ, खुसूसन एडिटर जनाब प्रोफेसर मजिद बेदार साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनकी ज़ेर क़यादत ये किताब लिखी गई। और जैसा कि आप जानते हैं, जश्न आज़ादी के ज़िमन में 14 अगस्त को मस्कन में तहरीरी मुकाबले मुनक़िद किए गए थे, जिसमें 650 अफराद ने रजिस्टर करवाया था। 300 तकरीबन तलबा शरीक हुए थे और ये तलबा में से हमने 3 इनामात दिए हैं। इनाम अव्वल, इनाम दुवम, इनाम सुवम। पहले इनाम को 3000 रुपये रखा गया है, मोमेंटो और मेडल के साथ हम इसको सर्टिफिकेट के साथ दे रहे हैं। दूसरे इनाम को हम 2000 रुपये मोमेंटो और सर्टिफिकेट के साथ हम सिल्वर मेडल के साथ दे रहे हैं। तीसरा इनाम 1000 रुपये ब्रॉन्ज मेडल के साथ हम ये दे रहे हैं और बाकी 3 जो कंसोलेशन प्राइज़ होंगे
یہ کنسلیشن پرائزز روشن ستارے ان کو 1 سال تک انشاءاللہ مفت جاری کی جائے گی۔ یہ بڑے انقلابی فیصلے تھے جو آج انجام دیے گئے، اور آج ہمارے لیے بڑا غم کا دن بھی ہے کہ 3 سالہ تکمیل کے بعد صدر نشین ڈاکٹر رحیم الدین انصاری صاحب آج ہم سے ودا ہونے جا رہے ہیں۔ 3 سال کی ان کے میعاد کی تکمیل ہو رہی ہے۔ ہم ان کو ان کی خدمات کو بھی مبارکباد دیتے ہیں کہ ان کی خدمات کے ذریعے سے آج اردو اکیڈمی پورے ہندوستان میں مقبول ہوئی، بلکہ ہم پوری دنیا تک کنیکٹ کر پائے۔ آن لائن پروگرام کے ذریعے سے، ICT ٹولز کے ذریعے سے، صحافیوں کے 5 روزہ پروگرام کے ذریعے سے ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ اردو اکیڈمی ایک علمی ادارہ ہے، اردو اکیڈمی ایک تعلیمی ادارہ ہے، اردو اکیڈمی ایک تحقیقی ادارہ ہے۔ اردو اکیڈمی سے نہ صرف اردو زبان کو فروغ حاصل ہوگا بلکہ اردو بولنے والوں کو فروغ حاصل ہوگا۔ آن لائن کورس کا ہم نے 7 روزہ 15 روزہ جو کورس کا آغاز کیا، آج اس کی مقبولیت پوری دنیا میں ہو رہی ہے۔ کئی غیر مسلم بچے بھی اردو سیکھ رہے ہیں، اردو سے راغب ہو رہے ہیں۔ میں تمام حضرات کا اور خصوصاً ریاست تلنگانہ کے وزیر اقلیتی بہبود جناب کپلا ایشور صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس موقع پر سرپرستی کی۔ شوکت عثمانیہ کو انہی کے ہاتھوں سے ریلیز کیا گیا تھا۔ میں جناب صدر نشین رحیم الدین انصاری صاحب کا بھی بڑا مشکور ہوں کہ ان کے زیر سرپرستی یہ کام انجام دیے گئے۔ میں ہمارے اکیڈمی کے ملازمین کو بھی نہیں بھولوں گا جن کے ٹیم ورک کی وجہ سے آج یہ کام جو ہے کامیاب ثابت ہوئے۔ میں تمام میڈیا برادری کا بھی بڑا شکر گزار ہوں کہ آج اس کو نہ صرف پورے ہندوستان میں بلکہ آن لائن سوشل میڈیا سائٹس پر بھی اس کو راست طور پر نشر کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔ چیئرمین صاحب کے ساتھ انجام دیا، یہ ایک بہت بڑی تفصیل ہے جس کی 35 ہمارے پاس اس کی فہرست موجود ہے، آپ چاہیں تو اس کو ریفر کر سکتے ہیں۔ میں ہمارے میڈیا کو بھی اس کو جاری کروں گا انشاءاللہ۔ اس کے ہوئے جی ہاں جی ہاں جی۔ اور آپ نے جو ہے ابھی تقریب میں یہ کہا کہ بجٹ کی کم اجرائی کے موقع پر پچھلے ٹائم میں جو 6 سالہ کارکردگی تھی اس میں 13 کروڑ کا بجٹ آتا تھا، اس میں اور اس میں کیا فرق ہے اور آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیے، میں ماضی کے کاموں پر گفتگو نہیں کروں گا۔ نہیں، ٹیکس پہ ہی اماؤنٹ ہے، یہ حکومت کا نہیں بلکہ عوام کا پیسہ ہوتا ہے۔ 13 کروڑ ہو یا 1300 اس کی ڈویژن میں صحیح بات ہے۔ دیکھیے، کام ادارے جو ہے ارادوں سے چلتے ہیں اور ارادوں کی پختگی انسان کو کام کرنے پہ مجبور کرتی ہے۔ جب تک آپ اپنے پیشے سے محبت نہیں کریں گے، جب تک آپ اپنی زبان سے محبت نہیں کریں گے، جب تک آپ اپنے ادارے سے محبت نہیں کریں گے، کوئی کام ممکن نہیں ہو سکتا۔ کوئی بھی کام کی کامیابی کے لیے اس ادارے سے شدید لگاؤ ضروری ہے۔ جب تک آپ لگاؤ نہیں ہوگا، آپ کا بجٹ آپ کے لیے بیکار ہے، لیکن آپ کا جیب خالی ہوگا۔ لیکن آپ کے اندر ارادے ہوں گے تو انشاءاللہ ایک بہتر سے بہتر کام انجام دیے جا سکتے ہیں۔ جیسے آپ کو معلوم ہے، ابھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ آنے والے دنوں میں سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں ہم ریاست کے تمام اردو میڈیم جوری لیکچرز کو ٹرین کریں گے، پروفیشنلی ٹرین کریں گے، تمام ڈگری کالج کے لیکچرز کو پروفیشنلی ٹرین کریں گے۔ اور ابھی ایک بات میں اضافہ کر دوں کہ انشاءاللہ لیکن تیری توجہ سے کچھ تو بھلا ہوا، تو ایک چراغ بن کے اندھیرے میں جل اٹھی ہے۔ نوجوان نسل سے میری التجا، اردو صبح سے ٹوٹ نہ پائے نہ رات کا۔ دیکھو کبھی نہ ختم ہو اردو کی تازگی۔ اردو اکیڈمی، اردو اکیڈمی، اردو اکیڈمی، میری اردو اکیڈمی۔ تجھ پر نثار ہو گیا تو سلیم بھی ہے شاد تجھ سے امجد و مخدوم اور صفی۔ اردو اکیڈمی، اردو اکیڈمی، اردو اکیڈمی، میری اردو اکیڈمی۔ علم و ادب کی راہ میں تجھ سے روشنی، اردو اکیڈمی، میری اردو اکیڈمی۔ اردو اکیڈمی، اردو اکیڈمی، اردو اکیڈمی، میری اردو اکیڈمی۔
رفاع اما کے لیے بے مثال خدمات، سیکولر کردار، انسانیت نوازی کے ساتھ ساتھ دور آصف جاہی کے رسم و رواج، حیدرآباد کی تہذیبی، ثقافتی، ادبی خدمات اور روایت کو بہت ہی متاثر کن انداز میں پیش کیا گیا۔ اب یاد رفتگان حیدرآباد کے مشاعرے اردو سیریز کی پہلی کتاب آپ کے سامنے ہے۔ جن ہستیوں سے متعلق اس کتاب میں مضامین شامل کیے گئے ہیں، ان کی خدمات کے اعتراف کے لیے الفاظ کی کمی اور ڈائریکٹر سیکرٹری ڈاکٹر محمد خوص کی کاوشوں سے حیدرآباد کے ممتاز ادیب، شاعر اور صحافیوں نے کافی تحقیق کے بعد 69 ایسی شخصیات پر مضامین لکھے جن پر بلا شبہ آنے والی نسلیں ناز کر سکتی ہیں۔ ان میں صوفی شعراء بھی ہیں، محققین بھی، ادیب بھی ہیں، دانشور بھی، صحافی بھی ہیں اور ایڈمنسٹریٹرز بھی، جیسے بہادر اعظم، امجد حیدرآبادی، مولانا شیخن کامل شکاری، خواجہ شوق، صفی اورنگ آبادی، پروفیسر عالم قندی، ڈاکٹر محی الدین قادری زور، سلیمان اطہر جاوید، اقبال متین، عاطف شاہ، مولوی نصیر الدین ہاشمی، مجتبیٰ حسین، شفیق فاطمہ، حمایت اللہ، سلیمان علی، فضل الرحمان، پروفیسر غلام عمر خان، یوسف سرمست، ڈاکٹر حفیظ خطیب، اختر حسن، پروفیسر سیدہ جعفر، شمس اللہ قادری،